बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। आर्मी चीफ़ के घर पर हमला हुआ है और आर्मी चीफ़ की जान को ख़तरा है। ये गुज़श्ता 24 घंटों से ये ख़बर जो है ये बड़ी गर्म है और इस पे बात हो रही है। अफ़गानिस्तान की सूरत हाल के हवाले से आज हम बात करेंगे और ख़ुसूसन जो बदख्शां में हो रहा है और वहाँ पे अगर अफ़गान तालिबान के या मौजूदा अफ़गानिस्तान रजीम के जो आर्मी चीफ़ हैं उनके हवाले से, उनकी अहमियत के हवाले से बात हो रही है। और कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत के बारे में बताया जा रहा है कि मुज़ाहमती क़ुव्वतें जो हैं ये उनकी जान के दर पे हैं। इनके घर पे हमला हुआ है बदख्शां में, इनका ताल्लुक़ बदख्शां से है। और कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत जो हैं ये पहले आर्मी चीफ़ हैं जो गैर पश्तून हैं और इस ओहदे तक पहुँचे हैं। और मौजूदा जो तालिबान का सेटअप है इसमें किसी गैर पश्तून का इतने अहम ओहदे तक पहुंचना, यानी सिपा सालार के ओहदे तक पहुंचना, ज़ाहिर है कि इस फ़ैसले की अपनी एक अहमियत है। 7 सितंबर 2021 को इन्होंने ये ओहदा संभाला था। जब 15 अगस्त को तालिबान ने दूसरी मरतबा इक़्तिदार संभाला तो फिर एक जिस इंक्लूसिव हुकूमत का वादा किया था तालिबान ने दोहा मुआहदे में, तो तालिबान का आज भी दावा है कि ये इंक्लूसिव हुकूमत है। इसमें तमाम सूबों को नुमाइंदगी हासिल है, तमाम जो वहाँ पे नस्ली जो ग्रुप्स रहते हैं उनकी नुमाइंदगी हासिल है। तो ये ताजिक नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत और इनके घर को निशाना बनाया गया है बदख्शां में। अब जो कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत हैं ये वर्दूज ज़िला से ताल्लुक़ रखते हैं और फ़ातेह शुमाल या कमांडर ऑफ़ द नॉर्थ भी इनको अलक़ाब दिए गए हैं। और जब अभी तालिबान बरसर इक़्तिदार नहीं आए थे तो ये शैडो कैबिनेट का भी हिस्सा थे और उस शैडो कैबिनेट में जो आर्मी की कमान थी ये फसीहुद्दीन फ़ितरत के पास पहले से थी। लेकिन जब बाकायदा तौर पर इनकी हुकूमत कायम हुई, इन्होंने कंट्रोल हासिल कर लिया, तो पूरे मुल्क की जो फ़ौज की ज़िम्मेदारी है ये कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत के हवाले कर दी गई। इनकी मैं बदख्शां की मौजूदा जो सूरत हाल है उस पर भी रोशनी डालने की कोशिश करूँगा कि वहाँ पे हो क्या रहा है, हक़ाइक़ क्या हैं। और जिस तरीके से बात की जा रही है क्या इन सारी बातों में मुबालगा है या इनमें हक़ाइक़ भी हैं। ज़मीनी हक़ाइक़ में आपको बताने की कोशिश करूँगा, लेकिन पहले मैं कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत के हवाले से बताऊँ कि ये बदख्शां के वर्दूज ज़िला के अस्तराब गाँव में एक मज़हबी ताजिक ख़ानदान में पैदा हुए। ये इनके वालिद जो थे ये एक मस्जिद के इमाम थे और इब्तिदाई तालीम भी कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत ने अपने गांव में हासिल की और वहाँ पे ये प्राइमरी स्कूल टीचर भी रहे, ये पढ़ाते भी रहे। तो ये जो सूरत हाल बदख्शां में पैदा हुई है, अब सवाल ये है कि एक ताजिक रहनुमा को, एक ताजिक जो जिसका बैकग्राउंड ताजिक है उसको क्यों निशाना बनाने की कोशिश की जा रही है। अब ज़ाहिर है कि अदम इस्तेहकाम पैदा करने की जो कोशिश है और जो रास्ता एक मैसर आया है तालिबान के मुखालफिन को बदख्शां का। अब बदख्शां की जो जुग़राफ़ियाई अहमियत है वो बहुत ज़्यादा है। इसमें आप देखें कि जिस तरीके से ये सरहदात मिलती हैं, ताजिकिस्तान के साथ सरहद मिलती है, जनाब चीन के साथ सरहद मिलती है बदख्शां की, और पाकिस्तान के साथ सरहद मिलती है। तो यहाँ पे वाखान कॉरिडोर और उस पर कब्ज़े की बातें भी हो रही हैं, उसका कंट्रोल भी हासिल करने की बातें भी हो रही हैं। अफ़गान तालिबान बड़ा शिद्दत के साथ चाहते हैं कि ये वाखान कॉरिडोर जो है इसको खोला जाए और चीन के साथ आज़ादाना आमद व रफ्त का जो एक सिलसिला है उसको शुरू किया जाए। सिंकियांग सूबा आगे लगता है बदख्शां के साथ चीन का, और ये वो सूबा है सिंकियांग के जहाँ पे ख़ुद चीन को एक बहुत बड़ा मसला दरपेश है, ETIM की सूरत है। ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट के हवाले से ये ख़याल ज़ाहिर किया जाता है, ये दावा चीन की तरफ से सामने आता है कि इस तंजीम के सैकड़ों लोग जो हैं ये अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं। अगर इस रास्ते को खोला जाता है जिस पर 6 महीने से ज़्यादा बर्फ़ रहती है, ये बहुत दुश्वार गुज़ार एक रास्ता है वाखान कॉरिडोर का, लेकिन अफ़गान तालिबान ये चाहते हैं कि इस रास्ते को खोला जाए। लेकिन जो रास्ता अब बदख्शां में मैसर आया है अफ़गान तालिबान के मुखालफिन को, ये सूरत हाल बढ़ रही है, इसमें शिद्दत आ रही है। पहले कुछ दिनों हमने बल्कि शुरू दिन से हम देख रहे हैं कि NRF और AFF नामी जो तंजीमें हैं, अहमद मसूद एक तंजीम की सरबराही करते हैं, अहमद शाह मसूद के साहबजादे हैं,
اور اسی طرح دیگر چھوٹی موٹی جو مزاحمتی گروپس ہیں وہ بھی سرگرم رہتے ہیں، ان کی خبریں بھی آتی ہیں، ان کے دعوے بھی سامنے آتے ہیں کہ جی فلاں جگہ پہ شمال کے فلاں جگہ پہ ہم نے حملہ کر دیا، طالبان کو اتنا جانی نقصان پہنچایا. لیکن بدخشاں میں اب یہ مزاحمت بڑھ رہی ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ جمعہ خان فاتح کے نام سے ایک نام سامنے آیا جس نے مزاحمت دکھائی، اور مزاحمت کے لیے جو جواز پیدا کیا گیا وہ ظاہر ہے کہ معدنی وسائل بھی ہیں، اختیارات کی جنگ بھی ہے، اور وہاں پہ پوست کی کاشت کے حوالے سے بھی مقامی لوگوں اور افغان طالبان کے بیچ میں لڑائیاں ہوتی رہی ہیں، وہاں سے مزاحمت ہوتی رہی ہے، وہاں پہ باقاعدہ لوگوں نے سڑکوں پہ آ کے مظاہرے کیے ہیں. پھر یہ جو جمعہ خان فاتح والا ایک ایپیسوڈ گزرا ہے اور جس کے بارے میں اب بتایا جاتا ہے کہ جی ان کو منا لیا گیا ہے، اس دوران قاری فصیح الدین فطرت بھی جاتے رہے بدخشاں میں، مذاکرات کرتے رہے. اس دوران ہم نے دیکھا کہ جو افغان وزیر دفاع ہیں ملا یعقوب مجاہد، یہ بھی وہاں پہ جاتے رہے مذاکرات کے لیے. اب ایک دوسری تنظیم نے سر اٹھایا جو سپاہیان مہن کے نام سے، اور اس نے ایک ضلع کا کنٹرول حاصل کر لیا. یہ بھی ایک ظاہر ہے کہ بہت بڑا مسئلہ تھا افغان طالبان کے لیے. اب روزانہ کی بنیاد پر وہاں سے ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ جی مزاحمت ہو رہی ہے، اور یہ مزاحمت پہلے تو کوئی جرت نہیں کر سکتا تھا کہ اس طرح میدان میں نکلے اور افغان طالبان کے راستے میں براہ راست وہ ان کے آمنے سامنے کھڑے ہو جائیں. لیکن اب اندرونی جو مزاحمت کار ہیں ان کو بھی راستہ مل گیا ہے، اور جو بیرونی مداخلت کرنے والے عناصر ہیں جو افغان طالبان کے خلاف سرگرم ہیں، جیسے مختلف قوتوں کے حوالے سے، مختلف ممالک کے حوالے سے کہا جاتا ہے، تو ان کو بھی بدخشاں کا ایک راستہ جو ہے یہ میسر آیا ہے. اب بدخشاں میں یہ جو ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے، یعنی افغان طالبان کے آرمی چیف کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے، تو یہ کارروائی بظاہر تو ناکام ہوئی ہے، لیکن اس نے بہت بڑے سوال کھڑے کر دیے ہیں کہ افغان طالبان کے جو عہدیدار ہیں ان کو براہ راست اب نشانے پہ لیا جانے لگا ہے. پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ اسی طرح ایک واقعہ ہوتا ہے، اور اس میں جو ان کے ایک عہدیدار ہیں ان کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے. یہ ظاہر ہے کہ ایک ایسی صورتحال ہے، یہ جو میں نے عہدیدار کے حوالے سے بتایا، محکمہ اطلاعات و ثقافت کے سربراہ ذبیح اللہ امیری، ان کے اوپر حملہ کیا گیا، ان کو مارا گیا. اور اس کے بعد پھر جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں، باقی افغانستان سے اس قسم کی خبریں نہیں آ رہی ہیں. جیسے آپ جنوب میں دیکھیں، جیسے آپ پاکستان کے قریب جو افغانستان کے مشرقی صوبے ہیں، یا خود کابل کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے. بدخشاں سے مسلسل ایسی خبریں کیوں آ رہی ہیں؟ کیونکہ وہاں پہ مزاحمتی گروپس جو ہیں موجود ہیں، وہاں پہ یہ سوچ پائی جاتی ہے کہ جی اس مزاحمت کو اگر بڑھایا جائے، اور اگر یہ تنظیمیں آپس میں اتحاد کر لیتی ہیں، ایکا کر لیتی ہیں افغان طالبان کے خلاف، تو پھر ظاہر ہے کہ ایک بہت بڑا مسئلہ ان کے لیے بن سکتا ہے. یہ جو قاری فصیح الدین فطرت کے گھر پہ حملہ کیا گیا ہے، بتایا یہ گیا ہے کہ ان کے گارڈز نے، یہاں پہ موجود جو محافظ تھے، انہوں نے جوابی کارروائی کی اور حملہ آوروں نے بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا. ظاہر ہے کہ اس رہائش گاہ کو نقصان پہنچا ہے، لیکن کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ قاری فصیح الدین فطرت اس حملے کے وقت اپنے گھر میں موجود نہیں تھے، اپنے آبائی گھر کے اندر یہ موجود نہیں تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا اب آبائی گھر بھی غیر محفوظ ہے، اور باقی جو طالبان کے عہدیدار ہیں یہ بھی غیر محفوظ ہیں. اس کی اپنی ایک اہمیت ہے کہ ایک غیر پشتون رہنما کو کیسے اور کیوں نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ افغان طالبان کے جو عہدیدار ہیں ان میں جو اکثریت ہے وہ پشتونوں کی ہے، اور پھر اس میں ایک نسلی جو عنصر ہے اس مزاحمت میں، اس پر بھی بات ہوتی ہے کہ جناب یہ اتنے زیادہ پشتون اس حکومتی سیٹ اپ کا حصہ کیوں ہیں، اور پھر باقی جو تاجک ہیں اور جو ازبک نسل کے لوگ ہیں ان کو زیادہ نمائندگی یا ان کے پاس زیادہ اختیار کیوں نہیں ہے. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ آرمی چیف کا عہدہ بڑا عہدہ ہے، اور یہ تاجک نسل سے تعلق رکھنے والے قاری فصیح الدین فطرت کے پاس ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو غیر پشتون مزاحمت کار ہیں ان کو تاجک اور ازبک عہدیدار بھی طالبان کے پسند نہیں ہیں. یعنی یہ صرف اب نسلی جو تنازع ہے یہ بھی بیچ میں نہیں ہے، صرف عدم استحکام سے دوچار کرنا ہے، اور یہ درد سر اب بڑھتا جائے گا. بدخشاں سے جو مزاحمت کی خبریں آ رہی ہیں، یہ خبریں بڑھ رہی ہیں. کیا طالبان
حکومت میں اتنی استطاعت ہے کہ اس مزاحمت کو کچل سکیں۔ اب جس طریقے سے یہ جو میں نے مختلف تنظیموں کا نام لیا ہے، ان کی فنڈنگ بھی ہوتی ہے، ان کے جو مختلف عہدیدار یا سربراہان ہیں یہ افغانستان سے باہر ہیں۔ اس مزاحمت میں تیزی تب آتی کہ جب ان تنظیموں کے لوگ جو ہیں یہ افغانستان کے اندر موجود ہوتے، یہ اپنے ساتھ لوگوں کو شامل کرتے۔ ان کے فٹ سولجر جو ہیں یہ ہیں، انہوں نے اپنی موجودگی بتائی ہے، اور یہی وہ ایک بڑا چیلنج ہے جو افغان طالبان کو درپیش ہے۔ تو یہ ساری صورتحال بدخشاں کے حوالے سے، اور ہماری اور آپ کی اس معاملے پر مزید نظر رہے گی۔ افغان جو بھی عہدیدار ہے ظاہر ہے کہ ان کی جان خطرے میں ہے، اور قاری فصیح الدین آتے جاتے رہتے ہیں اپنے آبائی علاقے میں، تو ظاہر ہے کہ وہاں پر جہاں پہ مزاحمت ہو رہی ہے ان کو مزید اپنی سیکیورٹی بڑھانی ہوگی، یہ سوچا جا رہا ہے اور اس پہ بات ہو رہی ہے۔ کابل میں جو ہمارے ذرائع ہیں، جو ہمارے افغان صحافی دوست ہیں، وہ بھی یہی بتاتے ہیں کہ اس وقت جو سب سے بڑی پریشانی لاحق ہے افغان طالبان کو، وہ بدخشاں کے حوالے سے لاحق ہے۔ میرے ساتھ جڑے رہیے۔ میرے ساتھ جڑے رہنے کے لیے لازمی ہے کہ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہو، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔